अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, जैसे ही ट्रंप इक़्तिदार में आएंगे यानी कि 20 जनवरी को जब वो हलफ उठा लेंगे तो उसके बाद इमिग्रेशन के प्रोसेस में बहुत ज़्यादा तब्दीलियां मुतवक्के हैं। उनका जो माजी का दौर है, जो उन्होंने इलेक्शन कैंपेन में बातें की हैं, जो उन्होंने हालिया टीवी इंटरव्यू दिया है, उसके अंदर भी उनका फोकस सिर्फ और सिर्फ मास डिपोर्टेशन ही ज़्यादा था। बाकी चीज़ों को भी डिस्कस किया गया, लेकिन ये एक ऐसा पॉइंट है कि जिसके ऊपर वो बहुत सीरियस हैं। उन्होंने अपनी टीमें भी तरतीब दे दी हैं, उनकी पॉलिसीज़ बिल्कुल वाज़ेह हैं। लेकिन सवाल ये है कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो तब्दील हो सकती हैं, वो स्टेप बाय स्टेप कौन से प्रोसेस हैं कि जो वो तब्दील करेंगे। और ये 7 प्रोसेस मैंने कुछ रिसर्च की है। 7 चीज़ें ऐसी हैं कि जो इमिग्रेशन में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बड़ी मेजर और ड्रास्टिक चेंजेस जो हैं वो आ सकती हैं। तो मैं एक एक करके आपके सामने रख देता हूँ और होपफुली आप इनसे फ़ायदा उठाकर अपने केस को मज़ीद बेहतर या स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो नंबर 1 के ऊपर जो चीज़ मुझे लगता है, इस नंबर 1 में भी 3 छोटे पॉइंट्स ऐड कर देता हूँ ताकि ये एक ही कैटेगरी में सारी चीज़ें आ जाएं। नंबर 1 पॉइंट जो है वो असाइलम और वर्क परमिट के हवाले से है। जो एक्सपर्ट्स हैं, जो लोग इन चीज़ों को बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं, जो डेवलपमेंट्स को देख रहे हैं, जिन्होंने उनका पिछला दौर भी मॉनिटर किया हुआ है, उनके बकौल जो असाइलम है और जो वर्क परमिट है उसके अंदर ड्रास्टिकली जो है वो चेंजेस आ सकती हैं। उसको बहुत कम किया जा सकता है और हो सकता है कि कुछ अरसे के लिए आर्जी तौर पर इस प्रोसेस को ही रोक दिया जाए, क्योंकि जब वो मास डिपोर्टेशन कैंपेन के हवाले से अपने काम को शुरू करेंगे और एक बड़े पैमाने पर तब्दीली लाने की कोशिश करेंगे तो इन चीज़ों को लामोहल्ला उन्हें रोकना पड़ सकता है या बहुत लिमिट करना पड़ सकता है। इसी से जुड़ी हुई जो छोटी चीज़ है, छोटी तो नहीं अहम है लेकिन बहरहाल वो इसी में ऐड कर रहा हूँ कि रिमेन इन मैक्सिको पॉलिसी का भी निफाज होगा और ये दूसरे बॉर्डर्स के ऊपर भी होगा। सिर्फ ऐसा नहीं होगा कि ये सिर्फ और सिर्फ मैक्सिको की हद तक ही जो है वो रिमेन इन मैक्सिको चलता रहेगा और बाकी जगहों से आपको कोई ऐसी चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। तो ये भी एक चीज़ जो है वो सामने आई है। तीसरी चीज़ वर्क परमिट के हवाले से, अभी अगर आप वर्क परमिट अप्लाई करते हैं तो आपको तकरीबन 6 महीने के अंदर जो है उसका डिसीजन आ जाता है और 5 साल का वर्क परमिट आपको मिल जाता है। लेकिन ट्रंप के आने के बाद जो उनका माजी का दौर है वो ये बताता है कि ये जो दौरानिया है वो तकरीबन 1 साल तक बढ़ सकता है, यानी कि प्रोसेस का ही टाइम 1 साल हो सकता है और उसके बाद ज़रूरी नहीं कि आपको 5 साल का ही वीज़ा मिले, हो सकता है 2 साल का वीज़ा मिले, 3 साल का मिले। तो ये चेंजेस भी आ सकती हैं और इसमें टाइम फ्रेम के ऊपर बड़ा एम्फेसाइज कर रहे हैं लोग कि वो इसको बहुत ज़्यादा हद तक तब्दील कर सकते हैं। दूसरी जो कैटेगरी मैंने पिक की है वो है फैमिली बेस्ड ग्रीन कार्ड एंड पब्लिक चार्ज के हवाले से। इसके अंदर जो ट्रंप की पॉलिसीज़ हैं माजी की और जो अभी उनके स्टेटमेंट्स हैं हालिया इलेक्शन और उसके बाद के, वो ये क्लियरली डिफाइन करते हैं कि वो नहीं चाहते हैं कि बहुत सारे लोगों को इस तरह से जो है वो इमिग्रेशन दी जाए और वो स्पेशली ये नहीं चाहते हैं कि लो इनकम ग्रुप्स को जो है वो आसानी के साथ अमेरिका में आने दिया जाए, क्योंकि जब वो आते हैं तो फिर उसके बाद उनका जो बर्डन होता है तालीम का, सेहत का और दीगर अखराजात का, वो पब्लिक चार्ज की मद में खर्च होता है और वो नहीं चाहते हैं कि ऐसे कोई भी एक्सपेंसेस जो हैं वो आने के फ़ौरन बाद या आने के बाद 4 साल इक़्तिदार में उनको बियर करते रहें। तो वो इसको लिमिट करना चाहते हैं, इस दौरानियों को मुश्किल बनाना चाहते हैं, इसको मज़ीद कॉस्टली बनाना चाहते हैं कि फ़ीसें वगैरह इतनी बढ़ जाएं कि लोग जब अप्लाई करें तो उनको सारे मीन्स इकट्ठे करने में जो है वो काफ़ी टाइम लग जाए। तीसरी चीज़ है कि डिले इन ग्रीन कार्ड्स, वीज़ाज़ एंड वर्क परमिट्स। इसके अंदर भी बड़ी मेजर तब्दीलियां जो हैं वो मुतवक्के हैं और प्रोसेस को न सिर्फ स्लो किया जा सकता है कि जब वो आए तो इसको बहुत लेंथी बना दिया जाए, बहुत कॉस्टली बना दिया जाए, और उसके साथ साथ जो एक ट्रिक है, एक जो उनकी टेक्निक है जो लास्ट टाइम इस्तेमाल हुई थी कि वो एडिशनल दस्तावेज़ात बहुत ज़्यादा मांगने लग जाते हैं। केस में सारी चीज़ें आपने दे दी, उसके बाद एडिशनल दस्तावेज़ात मांग कर उसको बहुत स्लो किया जाता है। और एक 2 लीगल एक्सपर्ट्स को मैं सुन रहा था, उन्होंने ये भी कहा कि पिछली दफ़ा बहुत सारे वीज़ा की एप्लीकेशंस को, जो भी वर्क परमिट की हो या ग्रीन कार्ड की हो, इस बुनियाद पर भी रिजेक्ट किया गया कि जी आपने फ़लाँ कॉलम जो है वो खाली छोड़ दिया था। तो खाली कॉलम भी अगर आप छोड़ेंगे तो उसके ऊपर भी चांसेस हैं कि आपकी एप्लीकेशन को मुस्तरद कर दिया जाए, डिसमिस कर दिया जाए। तो आपने कोई भी कॉलम जो है वो खाली नहीं छोड़ना। और ओवरऑल जो सेंटिमेंट है वो भी यही है कि वीज़ा कम से कम जो है वो ग्रांट करने हैं, वर्क परमिट कम से कम ग्रांट करने हैं। तो ये चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं कि एवरीथिंग विल बिकम टफर। तो ये जो है ना आपने ज़हन में रखना है पॉइंट। चौथा जो पॉइंट है वो बॉर्डर के हवाले से, और बॉर्डर के हवाले से ये बताया जा रहा है कि मज़ीद सख्ती होगी। पहले जब कोविड-19 आया था तो उस वक्त बॉर्डर के हवाले से बड़ी पॉलिसीज़ तरतीब दी गई थी, बड़ी सख्ती की गई थी और वहाँ पर बुकिंग जो अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए एक ऐप बनाई गई थी, उसका नाम था CVP1 ऐप।
یہ لوگ جو ہے اپوائنٹمنٹ لینے کے لیے جو ہے اس کا استعمال کرتے تھے، لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس ایپ کو ہی ایلیمینیٹ کر دیا جائے گا اور اس پروسیس کے لیے کوئی نئی چیز آ سکتی ہے یا کچھ ایسی چیزیں انٹروڈیوس کروا دیں گے کہ جس میں آٹومیٹکلی یہ جو سائیکل ہے وہ لمبا ہو جائے یا اتنا لینتھی ہو جائے کہ لوگ اس میں اپلائی کرتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، چیزیں دیکھتے ہوئے کافی ٹائم لگاتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک ان کا جو ہے وہ پوائنٹ سامنے آیا ہے، کافی ساری جو چیزیں میں نے دیکھی اور پڑھی ہیں۔ اس کے بعد جو پانچواں پوائنٹ ہے وہ ہے امریکن فرسٹ پالیسی، یعنی کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہر ایک شعبے میں، ہر ایک کام میں امریکنز کو پرائیورٹائز کیا جائے، ان کو اہمیت دی جائے، فوقیت دی جائے، اور اگر روزگار کا خاص کر کوئی معاملہ ہے تو اس کے اندر پہلے امریکنز کا حق ہوگا، پھر کسی اور بندے کا حق ہوگا۔ اب اس کی وجہ سے امپیکٹ کیا آئے گا؟ اس کی وجہ سے امپیکٹ یہ آئے گا کہ جو H1B ویزا ہے، H2B ویزا ہے، ان کی جو ریشو ہے وہ بڑی کم ہو جائے گی، اور بہت زیادہ ریسٹرکشنز بھی آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ جب وہ آئیں گے تو اس چیز کو وہ انشور کرنے کے لیے مزید ایسی چیزیں، ایسے ڈراسٹک چینجز جو ہیں وہ کر سکتے ہیں کہ جس کے بعد یہ جو امریکن فرسٹ پالیسی ہے اس کا نفاذ جب کیا جائے گا تو باقی لوگوں کے لیے روزگار کا حصول، یا جو باہر سے آنے والے لوگ ہیں روزگار کا حصول بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جو چھٹے نمبر پر چیز آتی ہے وہ ہے ہیومنٹیرین پیرول اینڈ ٹی پی ایس۔ ٹی پی ایس کیا ہے؟ ٹی پی ایس ہے بیسیکلی ٹیمپرری پروٹیکٹڈ اسٹیٹس۔ یہ بہت سارے لوگوں کو ملا ہوا ہوتا ہے اور پھر وہ اس کو رینیو کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح ہیومنٹیرین پیرول کے اوپر بھی کافی سارے لوگوں کا اسٹے ہوتا ہے، لیکن لاسٹ ٹائم جب وہ اقتدار میں آئے تھے تو انہوں نے یہ کوشش کی تھی کہ اس پروسیس کو بہت لمبا کر دیں، سلو کر دیں، اور کئی ایسے انسٹنسز تھے کہ جہاں پر انہوں نے اتنا سلو کیا، اتنا لمبا کیا کہ وہ جو چیز اوریجنلی ملی ہوئی تھی ٹی پی ایس وغیرہ کسی کو، تو وہی ایکسپائر ہو گئی، تو لوگ کورٹ چلے گئے اور پھر کورٹس نے اس کا راستہ بلاک کیا کہ بھائی اس طرح آپ نہیں کر سکتے، آپ ان کی اپلیکیشن کے اوپر ڈیسیجن دیں۔ تو اس مرتبہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ کوئی ایسی چیز کریں گے کہ جس کی وجہ سے اس کا ریشو کم ہو جائے اور لوگوں کو یہ کم سے کم جو ہے وہ دینے پڑے، اور اس کے لیے ایک پالیسی انہوں نے یہ بھی بنائی ہے جو ان کی سامنے آئی ہے کہ آپ جس ملک سے نکل رہے ہیں، آپ دوسرے ملک سے ہوتے ہوئے، تیسرے ملک سے ہوتے ہوئے جب امریکہ پہنچ رہے ہیں تو آپ نے پہلے ملک میں اسائلم کیوں نہیں جو ہے وہ کیا، یا ہیومنٹیرین جو ہے وہ مدد کیوں نہیں مانگی، یا ٹیمپرری اسٹے کیوں نہیں مانگا، تو اس طرح کی چیزوں کو وہ وہاں شفٹ کر سکتے ہیں۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اور وہ ہے کہ ڈیپورٹیشن اینڈ ڈیٹینشن۔ اس کے حوالے سے انہوں نے کھل کے بات کی ہے کہ وہ ملٹری کے استعمال کا بھی آپشن ان کے سامنے ہے، اس کے علاوہ وہ نیشنل گارڈز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ ایف بی آئی کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ بارڈر کی جو بھی سیکیورٹی ہے، آئس وغیرہ، ان کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ اریسٹ کریں گے، وہ ڈیٹین کریں گے، وہ ڈیپورٹ کریں گے۔ یہ تو بالکل لوہے پہ لکیر ہے، اور یہ جب اس کا اسکیل ہے وہ بھی بہت ہیوج ہوگا، لیکن اس کے اندر ایک دو چیزیں جو نئی سامنے آئی ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کے ورک پلیسز کے اوپر بھی ریڈ کیے جا سکتے ہیں، اور یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہوگا کہ ایک بندہ جو کام کر رہا ہے اچانک سے پولیس آئے اور اس کو پکڑ کر لے جائے اور اس کو ایک دم ڈیپورٹ جو ہے وہ اس کے پروسیس میں ڈال دے، یا اس کے خلاف ریموول پروسیڈنگ شروع ہو جائیں، تو یہ ایک بڑا جو ہے وہ مشکل مرحلہ ہوگا، اور انڈاکیومنٹڈ لوگوں کے لیے بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ان کو۔ اس کے لیے 3 ٹپس ہیں، 3 سجیشنز ہیں میرے پاس، اور 3 ہی وے آؤٹس جو سمجھ میں آتے ہیں وہ یہ ہیں کہ نمبر 1، آپ نے اپنے آپ کو انفارم رکھنا ہے، یعنی کہ اسٹے انفارمڈ، چاہے میرے ویلاگ سے ہوں، چاہے کسی اور سے ہوں، چاہے خود پڑھ کے ہوں، چاہے کسی لیگل ایکسپرٹ سے کوئی بات سن کے ہوں، لیکن آپ نے اپنے آپ کو اپڈیٹ اور انفارم رکھنا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنا جتنا بھی ریکارڈ ہے وہ اپڈیٹ رکھنا ہے، آپ نے کوئی بھی چیز لائٹلی نہیں لینی ہے، جتنی چیزوں کو آپ پروسیس کر رہے ہیں اس کو ایز کوئکلی، ایز سوئفٹلی جو ہے وہ آپ پروسیس کریں، چیزوں کو سٹریم لائن کریں، اپنے تمام ریکارڈ جو ہے وہ USCIS کی ویب سائٹ کے اوپر، یا جو ان کی ایپ اگر آپ کے پاس ہے تو آپ اس کے اوپر اپڈیٹ کرتے رہیں، تاکہ کل کو آپ کو کوئی پریشانی یا مشکل کا سامنا نہ ہو۔ وہ چاہے گھر کا ایڈریس بھی پچھلے 5 سال میں آپ نے تبدیل کیا ہے اسے بھی اپڈیٹ کر لیں، کیونکہ اس کی بنیاد کے اوپر بھی کافی کیسز جو ہیں وہ ڈسمس ہو چکے ہیں۔ تیسری چیز کہ اگر آپ کے کیس میں کوئی کمپلیکیشنز ہیں، کوئی مشکلات ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ بڑا پیچیدہ سا معاملہ ہے، تو آپ کو لیگل جو بھی کوئی ایکسپرٹس ہیں، جو کنسلٹنٹس ہیں، جو اٹرنیز ہیں، ان سے مدد لینی چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ خود ہی ادھر ادھر تکے لگاتے رہیں اور پھر بعد میں آپ کو بہت مشکلات یا بہت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے۔ تو یہ وہ 7 امیگریشن کے ایریاز ہیں، ایسی چیزیں ہیں کہ جو مجھے لگتا ہے، یا جو ایکسپرٹس بہت سارے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ یہ 7 ایریاز کے اندر بڑی میجر اور ڈراسٹک چینجز آئیں گی، اور وہ چینجز کیا آئیں گی وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ ہوپ فلی یہ ویلاگ آپ کے بھی کام آئے گا، اور آپ کسی کو سجیسٹ کر سکتے ہیں کہ یار اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں آئندہ دنوں میں، تو اس کو پلیز شیئر بھی کیجیے گا، اور اپنے اس کے اوپر جو فیڈ بیک ہے آپ کا وہ بھی ضرور دیجیے گا۔ میں اس طرح کی چیزیں لے کر آپ کے پاس گاہے بگاہے حاضر ہوتا رہوں گا، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔